استاذ شيخ طارق بن سيف كلوب عشان كيف الترند. سم ٹائم لوگ ویڈیوز دیکھ کے بھی پوچھتے ہیں کہ کون سی بریڈ ہے, تو اس لیے میں نے کہا میں اس میں آپ کو بتا دوں کہ کون سے. یہ رامپوری کبوتر ہے ان میں, اور باقی سب ہیں بانکے. یہ رامپوری, باقی سب ہیں بانکے.